بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل ریئل ہیلتھ پلس فیشن. ریئل ہیلتھ پلس فیشن میں خوش آمدید ہے. آج ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں بہت خوبصورت اینٹیک نیکلس ڈیزائن. ویڈیو دیکھتے رہیں، انجوائے کرتے رہیں. ان دس ویڈیو بیوٹیفل نیکلس اینڈ ڈیزائن اوسم آئیڈیا اینٹیک جولری واچ اینڈ انجوائے. اف یو ڈونٹ سبسکرائب مائی چینل دین سبسکرائب مائی چینل اینڈ لائک مائی ویڈیو. آئی ہوپ یو ول لائک دس ویڈیو اینڈ شیئر دس ویڈیو ٹو یور فیملیز اینڈ یور awesome friends. Keep watching Real Health Plus Fashion and enjoy. You are requested to do all my commentary accept and subscribe, like, share and comment us about this video. اگر آپ نے ہمارے چینل کو اب تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے. ویڈیو کو لائک نہیں کیا ہے تو لائک کر لیجئے، کیونکہ ہم لے کر آتے ہیں آپ کے لیے لیٹسٹ فیشن، خوبصورت دل فریب جولری، ڈریسز اینڈ ادر تھنگس. تو دیکھتے رہیں، انجوائے کرتے رہیں. آپ سے ہم ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ہمیں کمنٹ بھی کیا کیجئے، ہماری ویڈیو کو لائک کریں. شیئر کرنے کے لیے بھی آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. دیکھنے کے لیے آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. ہمارے چینلز کی طرف سے ہمارے تمام سبسکرائبر کے لیے بہت ساری نیک خواہشات. خوش رہیں، شاد رہیں، آباد رہیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. خوش رہیں، خوش رکھیں. خوش رکھنا بھی ایک بہت اچھی بات ہے. ویڈیو پوری دیکھیے گا، بہت شاندار جاندار ڈیزائن ہے. اس میں آپ کے لیے لاتے رہیں گے بہترین، خوبصورت، دیدہ زیب ڈیزائننگ ڈریس کی بھی اور جولری کی بھی، سینڈلس کی بھی اور ہر چیز کی. تو انجوائے کریں ویڈیو کو. مجھے اجازت دیجیے اپنے چینل کی طرف سے. ایک بار پھر خوش رہیں، شاد رہیں، آباد رہیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اجازت دیں. اللہ حافظ.